बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। आई होप आप सब लोग ठीक होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी ठीक हूँ, सब खैरियत है। और आज जो है व्लॉग शेयर करूँगी आज का दिन आप लोगों से कि मैं सारे दिन में क्या किया। बहुत ही हेक्टिक रूटीन थी आज की मेरी, काफ़ी ज़्यादा काम निकले हुए थे और वैसे भी मेरे बहुत से काम जो है ना वो पेंडिंग भी थे। तो इस वजह से बस आजकल बर्डन भी बहुत ज़्यादा होता है काम का। अभी जैसे दिन का आगाज़ तो ना मेरा हमेशा ब्रेकफ़ास्ट से ही होता है, अक्सर व्लॉग की भी शुरुआत मैं ब्रेकफ़ास्ट से ही करती हूँ। तो सैंडविच बना लिया है मैंने और अब मैं नाश्ता करने लगी थी। उसके बाद जी आज कपड़ों का मतलब समेटने की बारी आ ही गई है आखिरकार। एक्चुअली काफ़ी दिनों से मैंने निकाले हुए थे, लेकिन कुछ बारी बारी सबके लिए कपड़े निकालने, उनको धूप लगवाना, फिर उनको अलमारियों में सेट करना, तो ये बहुत ज़्यादा टाइम लेता है ना, एक दिन का काम होता भी नहीं है। और मेरा वैसे भी इस दफ़ा बहुत ज़्यादा लेट हो गया है, सर्दी तो आ ही गई हुई है काफ़ी टाइम से। लेकिन जैसा कि आप लोगों को पता है कि मेरी अम्मी की डेथ हो गई थी, तो इसलिए काफ़ी दिन मुझे उधर भी लगे और उसके अलावा फिर वापस आके जब मैं वापस आई हूँ ना, तो डेली कोई ना कोई गेस्ट अभी तक, यानी डेली ऐसा हो रहा है, कोई भी दिन ऐसा नहीं गया कि जिस दिन कोई अफ़सोस करने के लिए यानी दुआ करने के लिए ना आया हो। तो वो फिर इसलिए इतनी मसरूफ़ियत रही कि फिर दिन भी इतने छोटे हो गए हुए हैं कि वो कपड़े जैसे ना बिखरे और इधर उधर हर तरफ, कुछ समझ ही नहीं आ रही थी कि अब इनको कैसे समेटा जाए। और क्योंकि उसके लिए बड़ा टाइम चाहिए होता है। ऐसे यही हाल मेरी फ्रिज का था, जैसा कि आप लोग देख रहे हैं अच्छी खासी जो है ना वो गंदी हो चुकी हुई थी। और ये भी मुझे काफ़ी टाइम हो गया था सफाई किए हुए फ्रिज की, हालांकि इतना कभी ज़्यादा गंदा कभी होने नहीं दिया। लेकिन वही बात कि मसरूफ़ थी काफ़ी टाइम से, मेरी अम्मी बीमार रहीं तो मैं फिर ज़्यादा घर पे रहती भी नहीं थी, उनके पास ही ज़्यादा जाती रहती थी। तो आने जाने में रहती थी ना, तो इसलिए घर बहुत ज़्यादा इग्नोर हो रहा था, हर चीज़ काम बहुत बिखरे पड़े हुए थे। ये जो चीज़ें आप लोगों को देख के लग रहा होगा कि क्या गंद मचा हुआ है, लेकिन अब जैसे कि फ्रिज में सेट हो गई हैं तो कितनी अच्छी नीट एंड क्लीन हो गई हैं सब चीज़ें, अच्छे से यानी ऑर्गेनाइज हो गई हैं फ्रिज के अंदर। तो बहुत से काम ऐसे डिले होते जा रहे थे, तो अब फ्रिज की सफाई भी आज की और बहुत ज़्यादा यानी सही जो है ना वो गंदा हुआ था फ्रिज, और काफ़ी बर्फ़ जमी हुई थी। जैसा कि आप लोगों ने देखा कि वो फ्रिज की असल में ना नीचे कहीं ब्लॉकेज हो गई हुई थी पानी की, जहाँ से वो पानी ड्रेन होता है। तो पता नहीं क्या हुआ कि नीचे वाले हिस्से में भी ना बर्फ़ पूरी नीचे पीछे की बैक साइड पे लेयर जो है ना वो बन गई हुई थी। वो बहुत मुश्किल से मैंने जो है ना वो निकाली, उसको मेल्ट किया, और मेरे यहाँ तक कि थोड़ी सी फ्रिज डैमेज भी हो गई, इसीलिए मैंने उसको थोड़ी सी टेप लगाई। अच्छा, उसके बाद मैंने आज देसी मुर्गी बनाई है, जैसे कि साथ साथ दोनों काम चल रहे हैं क्योंकि खाने का भी टाइम हो चुका हुआ था, खाना बनाना था। तो साथ ही वो मेरी हाउस हेल्पर भी ज़ारा लगी हुई थी। फ्रिज की सफाई तो हम दोनों ने मिल के की। अब मैंने उसको कुछ चीज़ें दी थी कि तुम ये साफ़ करो धो, तो मैं साथ साथ हांडी बना रही थी। और इसीलिए आज मेरा किचन में हर तरफ गंद बिखरा हुआ है, हालांकि मैं इस तरह से साथ में काम भी कर रही होती हूँ। कुकिंग के दौरान मैंने कभी गंद नहीं पड़ने दिया शेल्फ़ पे या इधर उधर, लेकिन आज असल में किचन की हालत ही बस अजीब हुई हुई थी। लेकिन खाना बनाना भी ज़रूरी था, तो इसलिए वो साथ में ही करती रही। देसी मुर्गी बनाई, मैंने कहा चलो बेटे को भी, ज़ाहिर है उसका पिछले दिनों एक्सीडेंट हुआ था, तो वैसे खुदा न खास्ता कोई ऐसी ज़्यादा चोटें तो नहीं आई, लेकिन फिर भी ज़रा होता है ना, माओं को लाड आता है कि उसके लिए मैं स्पेशल देसी मुर्गी आज बनाऊं। अच्छा, देसी चिकन मेरा बना हुआ, आप लोग इसकी रेसिपी मेरे चैनल पे देख सकते हैं, माशाल्लाह से बहुत अच्छा बनाती हूँ। और हस्बैंड भी कह रहे थे कि वाकई हर जगह देसी चिकन खाता हूँ, लेकिन कहीं और नहीं इस तरह का टेस्ट मिलता। तो अल्हम्दुलिल्लाह अच्छा बनाती हूँ, इसलिए आप लोग रेसिपी देख सकते हैं, मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी डाल दूँगी, आपको एंड स्क्रीन पे भी शो हो जाए। बहुत सिंपल सा तरीका है, लेकिन बस एक शायद एक दिल लगा के इंसान बनाए, या कुछ हाथ के जायके का भी होता है, लेकिन ईजी है ये बनाना बहुत ही। तो खाना रेडी हुआ, हम लोगों ने सबने खाना खा लिया, और जिसके लिए स्पेशल मैंने बेटे के लिए बनाया, वो रात को आया तो कहता है मामा मैं तो बाहर से खाया हूँ, मैं कल खा लूँगा, मेरे लिए रख लीजिए। जी, तो अब हम लोग आए, उसके बाद शाम में बेटी की कुछ यूनिवर्सिटी के लिए उसने प्रोजेक्ट तैयार करने होते हैं, तो उसके तो माशाल्लाह से डेली ना कोई चीज़ें उसके डेली बेस पे उसको चाहिए होता है। जी आज ये चीज़ें चाहिए, आज ये चीज़ें चाहिए, यानी प्रोजेक्ट के लिए जो भी सारे साथ साथ होती है ज़रूरत जिन जिन चीज़ों की, तो फिर वो लेते रहते हैं। तो इसलिए फिर तकरीबन ये भी एक डेली की जो है ना एक एक्स्ट्रा ड्यूटी है। बस जो लोग जिनके बच्चे जो है ना वो आर्ट से रिलेटेड कुछ भी कर रहे हैं ना, जैसे अब ये इंटीरियर डिज़ाइनिंग कर रही है,
یا فیشن ڈیزائننگ یا جو بھی آرٹ سے ریلیٹڈ ہیں، بس ان کے پیرنٹس جو ہے نا ان کو بہت ہی یعنی وہ مصروف رکھتے ہیں، ٹھیک ہے۔ تو اب میں آج کل مطلب یہی ہوتا ہے ہر دوسرے تیسرے دن جی اس کو بھی ساتھ میں لانا، اس نے اپنی مرضی کی اپنی ضرورت کی چیزیں لینی ہوتی ہیں۔ یہاں پہ یہ اسٹیشنری بہت بڑی ہے، جیسا کہ میں آپ لوگوں کو دکھا رہی ہوں، کافی یعنی یہاں پہ ویرائٹی ہے، اور واقعی ویرائٹی اسٹور ہے اس کا نام، اور یہ تہذیب کے ساتھ ہی ہے، بالکل اس کی بیسمنٹ میں بنی ہوئی ہے۔ تو یہاں پہ واقعی میں آپ کو دنیا کی ہر چیز ملے گی، تھوڑی ایکسپینسو ہوتی ہیں ان کے پرائسز، ویسے بھی آج کل مہنگائی ہے تو ہمیں ویسے ہی لگ رہا ہوتا ہے، ہر جگہ ہی کہیں سے بھی لیں تو مہنگائی تو ہے ہی، چیزیں ہمیں ایکسپینسو تو لگتی ہی ہیں۔ اور بس یہ ہے کہ مزہ آتا ہے یہاں پہ، اتنی مزے کی چیزیں ہوتی ہیں، اور میرا خود بھی پتہ ہے ان چیزوں میں اتنا انٹرسٹ ہے، آرٹ سے ریلیٹڈ کوئی بھی ہے نا کام یا ایسی، مطلب مجھے یہ چیزیں بہت زیادہ پھر اٹریکٹ کرتی ہیں۔ ویسے میں دیکھتی رہتی ہوں، پلان کرتی رہتی ہوں کہ میں کچھ کروں بناؤں، لیکن بس اس کے لیے ٹائم نہیں مینیج کر پا رہی ہوں۔ اور یہ ڈیکوریشن پیس یہاں پہ یعنی اتنی ورائٹی ہے، اتنی اچھی اچھی آئٹمس ہیں، اور یہ والے تو مجھے بہت ہی اچھے لگے، یہ برڈز والے۔ ایکچولی میرا خود بھی نا کریٹیوٹی میں بہت زیادہ یعنی انٹرسٹ بھی ہے، اور الحمدللہ ایک یہ گاڈ گفٹڈ چیز جو ہے نا یہ میرے اندر ہے، اور میں کوئی بھی چیز دیکھوں تو میں اسی ٹائم اس کو پک کر کے خود سے یعنی بنا لیتی ہوں۔ مطلب مجھے سیکھنے کی الحمدللہ، میں نے شروع سے کبھی بھی کوئی بھی کام سیکھا نہیں، لیکن الحمدللہ میں کرنا چاہوں بنانا چاہوں تو میں سب کچھ خود سے یعنی صرف دیکھ کے ہی اس چیز کو سیکھ جاتی ہوں، پتہ آئیڈیا ہو جاتا ہے کہ یہ کیسے بن سکتی ہے۔ لیکن صرف یہ کہ واقعی میں اتنی بیزی لائف ہو چکی ہوئی ہے کہ ٹائم ہی نہیں ملتا ان چیزوں کے لیے، اور یہ ہے کہ ایک بچے میں ضرور یہ چیز آتی ہے، الحمدللہ وہ میری ایک بیٹی میں یہ چیز مجھ سے یعنی اس میں کنورٹ ہوئی ہے، تو وہ مجھے خوشی ہوتی ہے کہ چلو اب وہی جو ہے نا وہ میری یہ ایک شوق جو ہے نا وہ پورا کر رہی ہے الحمدللہ، اور ماشاءاللہ سے بہت اچھی جا رہی ہے۔ کسی دن میں ڈیٹیل میں دکھاؤں گی اس کی بھی آپ کو ایکٹیویٹیز ساری۔ اور اس کے بعد ساتھ ہی بالکل تہذیب ہے، یہ نیچے ورائٹی سٹور ہے، ریڈ سا کچھ مطلب گاڑی کے پیچھے آ گیا، اور ساتھ میں تہذیب ہے، ساتھ میں اسکوپ ہے، یہاں سے شیک، آئس کریم شیکس اور فریش جوسز اور کافی سردیوں میں یہاں سے ہم لوگ پیتے ہیں، بہت ہی زبردست۔ جہاں بھی تہذیب ہو اس کے ساتھ ہی یہ اسکوپ بھی آپ کو ملے گا، ہر جگہ پہ یہ اسپاٹ ہوتا ہے، ٹھیک ہے۔ اور اس کے ساتھ بس تہذیب سے ہم لوگوں نے کچھ لی تھیں چیزیں، بریڈ وغیرہ لیتے ہیں اکثر یہیں سے ہی، اور جیسے ایمرجنسی ہو تو گھر کے پاس اسٹور سے بھی لے لیتی ہوں، لیکن زیادہ تر ادھر ہمارا چکر تو لگتا ہی رہتا ہے، تو پھر ہم ادھر سے بریڈ بھی لے لیتے ہیں، اور دوسری بیکری کی آئٹم وغیرہ بھی نا آج لی تھی یہاں سے۔ اور میں نے ڈونٹ لیا، یہ مجھے بہت ہی پسند ہے، اور اسپیشلی یہ وہ ہے جیسے براؤن بریڈ ہے تو یہ براؤن میں یعنی اب اس کو کیا کہیں گے، براؤن ڈونٹ، یہ وہ والا ہے یعنی شوگر فری کہہ سکتے ہیں، تو یہ بہت ہی ٹیسٹی ہوتا ہے۔ اچھا مجھے وہ وائٹ والا اتنا اچھا نہیں لگتا کھانے میں بھی، جو اس کا ٹیسٹ ہے نا، اور مجھ سے کنٹرول نہیں ہو رہا تھا، برداشت نہیں ہو رہا تھا، جیسے ہی میں گاڑی میں بیٹھی تو میں نے ڈرائیونگ شروع کی تو میرا دل ہوا کہ بس فٹافٹ میں ڈونٹ نکال کے کھا لوں، ویسے بھی یہ روڈ ذرا تھوڑا کھڈوں والا تھا نا، بڑا سلو سپیڈ تھی گاڑی کی، تو اس لیے میں نے ساتھ ساتھ کھا لیا۔ اور گھر آ کے میں نے چیزیں وغیرہ یہ سیٹ کرنے لگی تھی، میں نے کہا دکھاؤں یہ بریڈ ہم یہاں سے لیتے ہیں تہذیب سے، ان کی کوالٹی اور ٹیسٹ تو کہیں بھی آپ کو اور نہیں ملے گا ایسا، مطلب ایک ایک بائٹ ایسے جیسے منہ میں گھل جاتی ہیں۔ یہ جو چیزیں میں آپ لوگوں کو کوکیز وغیرہ دکھا رہی ہوں نا، بہت مزے کی ہوتی ہیں اور فریش بھی۔ اچھا میں اس لیے زیادہ نہیں لے کے آتی ہوں تاکہ یہ صرف 2-3 دن میں 4 دن میں کھائی جائیں، کیونکہ یہ 4 سے 5 دن سے زیادہ اگر پڑی رہے نا تو ان کا ٹیسٹ وہ نہیں رہتا جو ایک فریش چیز کا ہوتا ہے نا، تو اس لیے ذرا میں کم کوانٹٹی میں لیتی ہوں، کیونکہ جاتے تو رہتے ہیں، ہر دوسرے تیسرے دن ہمارا چکر لگ جاتا ہے۔ اچھا یہ میں نے آرڈر کیا تھا ہیئر انرجی، آپ لوگوں نے انسٹاگرام پہ یہ بہت زیادہ اس کا ٹی وی میں بھی آتا ہے، مارننگ شوز میں بھی، تو میں نے بھی ان کی یہ فالو کیا ہوا ہے پیج۔ اچھا اس کا میں لنک ویسے ڈسکرپشن باکس میں بھی ایڈ کر دیتی ہوں، حالانکہ یہ کوئی میں پروموشن نہیں کر رہی ہوں ان کی، لیکن کیونکہ میں نے ان کی پروڈکٹس یوز کرنا شروع کی ہیں اور مجھے واقعی میں بہت اچھی لگی۔ اور یہ جو ہے نا یہ میں نے فیس سیرم منگوایا ہے جو کہ مجھے تھوڑی پگمنٹیشن کا
ابھی میری بہت لائٹ سی تھی، اسٹارٹنگ میں تھی، تو پتہ میں نے کہا کہ شروع میں ان کو کنٹرول کر لیا جائے، کیونکہ میں نے سنا ہوا ہے کہ پگمنٹیشن جب مطلب یہ آ جاتی ہے فیس پہ، چھائیاں وہ جیسے جیسے ڈارک ہوتی جاتی ہیں نا، پھر وہ بہت ڈھیٹ ہو جاتی ہیں، وہ پھر ریموو نہیں ہوتی ہیں، تو اس لیے ان کو اسٹارٹ میں ہی ہمیں نا ان کا کوئی نہ کوئی بندوبست کر لینا چاہیے۔ تو اس لیے میں نے پہلے بھی ایک سیرم یوز کیا، اب میں نے اس کا اتنا مجھے فائدہ ہوا لیکن اتنا نہیں، لیکن اس کو میں نے یوز کیا ہے واقعی میں 4-5 دن میں مجھے بہت زیادہ اچھا ریزلٹس ملے ہیں۔ تو انشاءاللہ میں ڈیٹیل میں ریویو آپ لوگوں کو نیکسٹ ویڈیو میں دوں گی ان سب چیزوں کا، بلکہ میں پگمنٹیشن پہ بھی ایک ویڈیو بناؤں گی، مجھے بہت ریکویسٹ بھی آئی ہوئی ہیں، میں انشاءاللہ نا آپ لوگوں سے اپنا ایکسپیرینس بھی شیئر کروں گی۔ تو آج کی ویڈیو ہوتی ہے یہیں پہ ختم، انشاءاللہ ملیں گے نیکسٹ ویڈیو میں۔ اور آج کا ولاگ کیسا لگا کمنٹ میں ضرور بتائیے گا، اور کچھ پوچھنا ہو تو آپ لوگ پوچھ سکتے ہیں، مجھے بھی اجازت دیں۔ اللہ حافظ۔